بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين آج 19 رمضان شب ضربت مولا علی علیہ السلام ہے اور اس وقت ہم کوفہ مسجد کوفہ میں پہنچ گئے ہیں انشاءاللہ آپ لوگوں کو زیارت کراؤں گا پہلے مسجد کوفہ کی پھر مولا علی علیہ السلام کا جو گھر ہے کوفہ میں اس کے زیارت کراؤں گا مولا کا گھر کے جو اندرونی مناظر اور باہر کے مناظر جو ہے آپ کو دکھاؤں گا اس کے بعد جناب میسر میں تمار کی زیارت پہ جاؤں گا سب کی نیابت میں انشاءاللہ زیارت اور دعا کروں گا اللہ تعالی ہم سب کو آپ سب کو اس مقامات ان مقامات کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے اور انشاءاللہ یہ ویڈیو آخر تک دیکھے گا انشاءاللہ کوفہ کے سارے مناظر آپ لوگوں کو دکھاؤں گا چل گئی تیغ حیدر کے سر پر روزہ داروں میں ماتم باپا ہے چل گئی تیغ حیدر کے سر پر روزہ داروں میں ماتم باپا ہے آج جاتے ہیں دنیا سے حیدر روزہ داروں میں ماتم باپا ہے آج کوفے میں ہے آہوزاری ماتمی ہے علی کی دلاری آج روتے ہیں شبیر و شبر روزہ داروں میں ماتم باپا ہے بیٹیاں رو رہی ہے علی کی ہائے آئی قیامت یہ کیسی اب نہیں باپ کا سایہ سر پر روزہ داروں میں ماتم باپا ہے یہ نماز و اذان رہے غم میں دونوں جہاں رو رہے ہیں خون میں ڈوبے ہیں محراب و منبر روزہ داروں میں ماتم باپا ہے خون بہتا ہے حیدر کے سر سے آج تابوت اٹھے گا گھر سے آج بدلہ ہے کیسا مقدر روزہ داروں میں ماتم باپا ہے چل گئی تیغ حیدر کے سر پر روزہ داروں میں ماتم باپا ہے